औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम तारीफ़ें उस खुदावंद आलम के लिए जो तारीफ़ के लायक है, जो मालिक है, रज़ाक है, हफ़ीज़ है, हादी है, क़हार है, जब्बार है और करीम है, रहमान है। तमाम दुरूद, तमाम सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए कि जिनके सदक़े में ये तमाम तर कायनात बनाई गई। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपकी मेज़बान सदफ़ आबदी प्रोग्राम ज़ोहरे हिदायत लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप तमाम देखने वालों के लिए दुआ करती हूँ कि माह रमज़ान तमाम मोमिन और मोमिनात मुसलमानों को मुबारक साबित हो। आपकी इबादतों में खुदावंद आलम वो खुलूस पैदा कर दे कि जिस तरह से अल्लाह ताला चाहता है। और जितने मेरे बहन भाई परेशान हैं, माह रमज़ान के मुबारक महीने का वास्ता देकर दुआ करते हैं कि तमाम बहन भाइयों के तमाम गम और रंज को खुदावंद आलम फरमाए और सिवाय गम हुसैन के आपके घर में कभी कोई गम ना आए। आमीन इलाही आमीन। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपका प्रोग्राम ज़ोहरे हिदायत, मैं आपकी मेज़बान सहर हुसैन और उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़्ल ताला व सदक़ाए मोहम्मद व आले मोहम्मद खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके ज़िंदगी में बेशुमार आसानियाँ, खुशियाँ, रहमतें और बरकतें नाज़िल फ़रमाए और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगियों में भी आसानियों का बाइस बन सकें, रहमतों का बाइस बन सकें और बरकतों का बाइस बन सकें। नाज़रीन, आज रमज़ान अल मुबारक की 4 तारीख है, अप्रैल 2020 की। आज 28 तारीख है और मंगल का दिन। उम्मीद करती हूँ कि आपके दिनों का आगाज़ बेहतरीन अंदाज में परवरदिगार के बाबरकत नाम से हुआ होगा। और रमज़ान मुबारक के जिस दौर में से हम गुज़र रहे हैं, जिन दिनों में से हम गुज़र रहे हैं, ये दिन सरासर जो है इसमें आफ़ियत है, इसमें रहमत है, इसमें बरकत है। तो इस आफ़ियत को, रहमतों को और बरकतों को अपने अंदर एब्ज़ॉर्ब कर लेना ही हमारा मकसद होना चाहिए। दिन का कोई भी हिस्सा हमारा इबादत इलाही से खाली नहीं जाना चाहिए, चाहे वो हम अपने लबों से अदा करते रहें ज़िक्र इलाही, या फिर हमारे जो सर हैं वो सजदा बसजूद हों और परवरदिगार के यहाँ हम अपनी कमज़ोरी और अपनी हक़ारत का इज़हार कर रहे हों। साथ-साथ जब दूसरे काम किए जाते हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में हमारे ऊपर दुनियावी फ़राइज़ जो हैं वो वाजिब करार दिए हैं, तो उनकी भी जो है जब हम उनको अदा कर रहे होते हैं, तो वो भी हमारे लिए रमज़ान के महीने में डबल सवाब का बायस बनते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि हम और आप मिलकर जो है इस सवाब में दुगना और कई गुना इज़ाफ़ा करने के काबिल हो जाएँगे। आमीन इलाही आमीन। बहुत खूबसूरत बात, माशाअल्लाह। सहर सलाबत रहिए आप। रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और रहमतें, बरकतें खुदावंद आलम की तरफ से नाज़िल हो रही हैं। सबसे पहले आप बताइए, आपके कैसे हाल अहवाल हैं? बस तबीयत थोड़ी-सी नासाज़ है सदफ़, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि बहुत ज़्यादा सवेर ख़राब नहीं है। नाज़रीन और के साथ जो है वो रोज़ाना का जो एक, ये कह लीजिए ये मेडिसिन है कि हिदायत के जो हिस्सा बनना जो है, ये बज़ाते खुद एक मेडिसिन है और इसमें जब तक बेशक। इसका साथ ना दें, तो वो क्या कहते हैं कि दिल को सुकून नहीं मिलता है। तो वो अल्लाह का शुक्र है, बस बिल्कुल। दुआएँ चाहिए और यही कि रमज़ान के महीने की बरकत से जिस आफ़त का शिकार ये आलम इस वक़्त हुआ है, उससे अल्लाह ताला हमें जो है वो रमज़ान तक निजात दिला दे और हमें इसकी जो फ़यूज़ बरक़ात हैं, उस पे हमें पूरा भरोसा है कि परवरदिगार ज़रूर इसके सदक़े, इस महीने के सदक़े जो कि अल्लाह ताला का महीना है, हमें इस मूज़ी से निजात दिलवा देगा। बेशक, परवरदिगार हमेशा ज़ाहिर है, रहमान है, रहीम है। और हर मुसीबत के बाद जो है एक आसानी भी होती है। बिल्कुल, तो सही। हम लोग वैसे भी देखें कि खुशनसीब हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह खुदावंद आलम ने जहाँ 12 महीने दिए, उनमें से 3 महीनों को इतनी अहमियत हासिल है कि हम गुनाहगार उम्मत जो है अपनी बख्शिश करवा सकते हैं। हमारी ज़ाहिर है गुनाहगार कौन नहीं होता, कौन सी कौम गुनाहगार नहीं थी, लेकिन रहमतुल आलमीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बरकतें हैं कि उनकी उम्मत पर रहमतें ही रहमतें हैं। गुनाहगार होने के बाद खुदावंद आलम अजाब नहीं उतारता। ये बरकतें हैं हमारे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो अल्हम्दुलिल्लाह देखिए, जहाँ पे हमारे साथ परेशानियां हैं, तो आसानियां भी खुदावंद आलम के करम से मौजूद रहती हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, आज
شروع ہو چکا ہے، الحمدللہ روزے میں ہم داخل ہو چکے ہیں، تو آج کے دن کی دعا کریں گے اور اپنے ظاہر پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ کچھ آج کے دن کی دعا ہمیں اس طرح سے ائمہ معصومین علیہ السلام نے تعلیمات ان کی جو ہے ان میں سے ہمیں عطا کی گئی ہے کہ اے اللہ آج کے دن مجھے قوت عنایت فرما، اے اللہ آج کے دن مجھے قوت عنایت فرما کہ تیرے حکم تعمیل کروں، اس میں مجھے اپنے نماز کا مزہ عطا کر، آج کے دن مجھے اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما اور مجھے اپنی نگہداری اور پردہ پوشی کی حفاظت میں رکھ، اے دیکھنے والوں میں سب سے زیادہ دیکھنے والے۔ سحر دیکھیے کتنی خوبصورت دعا ہے کہ جیسے اس دعا میں کہہ رہی ہوں کہ ممتا ٹپک رہی ہے، ہم اللہ تعالیٰ کو جیسے اپنی ماؤں سے ہم گزارشات کرتے ہیں، اپنی ماؤں سے مانگتے ہیں، تو یہ ہمیں ہمارے ائمہ نے اتنی خوبصورت دعا عنایت فرمائی ہے کہ ایس دیکھنے والوں میں سب سے زیادہ دیکھنے والے۔ بالکل، اور دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ 70 ماؤں سے بڑھ کر جو ہے اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے۔ ہم ایک ماں کی محبت کا، اس کی ممتا کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، ہمارے پاس بے لفظ شک نہیں ہے ماں کی محبت اور ممتا کو بیان کرنے کے لیے۔ تو سوچئے کہ کجا 70 ماؤں کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے بھی زیادہ جو ہے وہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، اور اگر بے محبت کا آزمائش میں بھی ڈالتا ہے تو وہ اپنے بندوں کی بھلائی کے لیے ڈالتا ہے۔ جب دنیا جو ہے وہ ظلم و جور سے بھر جاتی ہے اور انسان غافل ہو جاتا ہے اللہ کے بندوں سے بھی اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھی، تو اللہ تعالیٰ ایک چھوٹا سا جسے کہتے ہیں کہ جھٹکا انسان کو دیتا ہے، چھوٹا سا ایک ویک اپ کال دیتا ہے کہ انسان جو ہے وہ سنبھل جائے، کیونکہ پروردگار نہیں چاہتا کہ وہ ظلمتوں کے ایسے اندھیرے میں گر جائے کہ جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہ ہو اور جہنم کے سوا کوئی بھی اس کا ٹھکانہ نہ ہو۔ پروردگار بے جو ہے وہ شک ہمیں بہانے دیتا ہے کہ ہم کبھی رمضان کے مہینے کے، کبھی شعبان کے مہینے کے، کبھی رجب کے مہینے کے، کبھی پاک راتوں کی جو ہمیں عطا فرما کر کہ ہم اپنے گناہوں کو جو ہے وہ اریز کر سکیں، اپنے اعمال ناموں سے ہمیں بے شک اریزر دیتا ہے کہ ہم اس کو اریز کر سکیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو امت ہے وہ اس قدر غافل نہیں ہے، ایک جھٹکے سے ہی سنبھل گئی ہے۔ استغفار اور توبہ کے جو سلسلے چل رہے ہیں، جو عبادتوں کے سلسلے چل رہے ہیں، اگرچہ مسجدیں بند ہیں، اگرچہ امام بارگاہیں بند ہیں، اگرچہ تمام عبادت کی جگہیں بند ہیں، لیکن اس کے باوجود اپنے گھروں میں رہ کر ہی پروردگار عالم کے سامنے جو ہے وہ سجود ہیں کہ ہمیں اس آفت سے نجات دے دے، جو سختی ہم پر آئی ہے اس کو دور فرما دے، اور وہی ہے جو ایک اندھیری رات کے بعد صبح کو روشن کرتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ ناظرین، آج ہمارے پروگرام کا عنوان کچھ اس طرح سے ہے کہ روزے سے تقوی کیسے حاصل کیا جائے۔ تقوی کا حکم ہمیں سالہ سال ہے، کوئی اس کی قید نہیں ہے کہ اس مہینے میں ہم تقوی اختیار کریں یا اس مہینے میں نہیں، لیکن رمضان المبارک کا وہ مبارک مہینہ ہے کہ انسان تقوی سے زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ مہمان ہستی بھی موجود ہیں، ان کے علم سے بھی فیضیاب ہوں گے۔ ہم خوش آمدید کہتے ہیں اپنی بہن محترمہ ڈاکٹر زہرا عابدی کو۔ السلام علیکم زہرا۔ وعلیکم السلام صدف، کیسی ہیں آپ؟ اور سحر کیسے ہیں آپ دونوں؟ اللہ کا شکر ہے جی، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ سب سے پہلے تو میں جی، آپ دونوں کو رمضان رمضان المبارک مبارک کی کہوں گی۔ بہت بہت جی خیر مبارک آپ کو۔ اور آپ بتائیے، ماشاءاللہ آپ چوتھے روزے میں داخل ہو چکے ہیں، کیسا آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ مجھے لگ رہا ہے اس دفعہ کے ذرا آسان سے روزے لگ رہے ہیں۔ بالکل سحر، ماشاءاللہ سے چوتھا روزہ آج میں صبح سحری کرتے وقت یہی سوچ رہی تھی کہ چوتھا روزہ ہو گیا آج، اور واقعاً پتہ نہیں چل رہا، حالانکہ ہم سب کوارنٹین میں ہیں، حالانکہ ہم سب لاک ڈاؤن میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن یہ کہ بالکل بھی معلوم نہیں پڑ رہا کہ روزے گزر رہے ہیں، کیونکہ اکثر ہم یہ کہتے تھے کہ رمضان میں جب ہم جابس پہ چلے جاتے ہیں یا کام کاج کر رہے ہوتے ہیں تو دن کٹ جاتا ہے، علم نہیں ہوتا روزے کا، لیکن بخدا گھر میں بیٹھ کے بھی مصلے پہ یا نماز پڑھتے وقت یا عبادتیں کرتے وقت ہمیں وقت کے گزرنے کا علم ہی نہیں ہوتا۔ بے تو شک یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے
کہ اس وقت کہا ہے کہ تمام دنیاوی کاموں سے اپنے آپ کو ہم نے کاٹ کے اور اس گھر میں بیٹھ کر اپنے اور ہم خدا سے زیادہ قریب ہو گئے ہیں کیونکہ ہم زیادہ ہمارے پاس وقت ہے اس کے ساتھ کنیکٹ کرنے. بالکل ماشاء اللہ. جی زہرا آپ کی طرف آنے سے پہلے میں اپنے ناظرین سے مخاطب ہونا چاہوں گی. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اسکرین پر ایک سوال بھی آپ کو آویزہ نظر آ رہا ہوگا. تو سوال کچھ آج کا اس طرح سے ہے کہ امام محمد باقر امام جعفر صادق علیہ السلام کی قبر مبارک کس شہر میں ہے؟ کربلا معلیٰ ہے فرسٹ آپشن، دوسرا آپشن ہے نجف اشرف، تیسرا ہے جنت البقیع مدینہ، نمبر 4 ہے مشہد مقدس. تو آپ ضرور جو ہے اس کا جواب دیجئے اور فون لائن آپ کی انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں کھول دی جائیں گی. آپ اس کا ضرور دیجئے، ہم آپ کے منتظر رہیں گے. میں آپ کے پاس آنا چاہوں گی کہ جیسا کہ ہمارا عنوان ہے آج کا روزہ تقوی، تو اس طرح آپ ذرا بتانا چاہیں گی کہ تقوی کا حکم ہمیں سالہ دیا گیا نہیں ہے، ہم نے تقوی اختیار کرنا ہے، اس دن تقوی اختیار نہیں کرنا. لیکن جیسے ہی رمضان آتے ہیں تو اس کا تعلق ذرا زیادہ جڑ جاتا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. شکریہ بہت بہت صدف. موضوع بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی جامع موضوع ہے. جیسا کہ آپ نے کہا کہ خالی رمضان سے تقوی کا تعلق جوڑنا جو ہے وہ بالکل ہی ہم نہ کہیں کہ صرف رمضان میں ہی تقوی اختیار کیا جائے، باقی 11 مہینوں میں متقی نہ ہوں اور صرف رمضان میں تقوی اختیار کر لیا جائے. تو تقوی جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ رمضان آپ کو اس چیز کے لیے ٹرین کرتا ہے. اٹس اے ٹریننگ پروگرام. ایک ہوتا ہے نا کہ ایک آپ ایک کسی پروگرام میں حصہ لیتے ہیں تاکہ آپ اپنے آپ کو اس کے لیے سکلڈ کر سکیں. تو رمضان جو ہے وہ آپ کے نفس کو تربیت دیتا ہے تقوی کی طرف. آپ تقوی کیسے اختیار کریں وہ رمضان آپ کو سکھاتا ہے، آپ کی تربیت کرتا ہے. میں موضوع کی طرف شروع میں جانے سے پہلے میں مقدمے میں چاہوں گی کہ یہ بیان کرنا کہ مفاتیح الجنان جو ہے وہ مجھے امید ہے کہ تمام مومنین و مومنات کے گھر میں موجود ہوگا. اس میں جب ہم تمام دعائیں پڑھتے ہیں، ابھی رجب کا مہینہ گزرا، شعبان کا مہینہ گزرا، تو شعبان کی جب تمام دعاؤں اور تمام جو ہے اس کی تعقیبات کے بآخر میں اس میں خطبہ شعبانیہ موجود ہے. اور میں یہ درخواست کروں گی اپنے تمام ناظرین سے کہ رمضان کے اوائل گزر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اس خطبہ شعبانیہ کو ایک دفعہ پڑھ لیں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھ لیں تاکہ ان کو اندازہ ہو جائے کہ رمضان کے شہر رمضان کی کیا اہمیت اور کیا فضیلت ہے. میں اپنے بیان کو شروع کرنے سے پہلے بہت ہی کیونکہ میرا موضوع خطبہ شعبانیہ نہیں ہے لیکن صرف رمضان کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے رسول خدا نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا خطبہ شعبانیہ، اور اس میں رسول خدا نے جن الفاظ کے ساتھ یہ خطبہ شروع کیا ہے اس میں رسول خدا نے بیان کیا ہے کہ اے لوگوں، تمہاری طرف اللہ کا مہینہ آ رہا ہے برکت، رحمت اور مغفرت لے کر. یعنی یہ الفاظ جو رسول خدا کے بیان ہو رہے ہیں اس میں یہ تمام چیزیں کور ہو گئیں، رحمت بھی، برکت بھی اور مغفرت بھی. تو باقی تمام تفصیل موجود ہے کہ اس مہینے کی کیا کیا برکتیں ہیں، کیا کیا رحمتیں ہیں اور کس طرح ہم ان کو سمیٹ سکتے ہیں. دیکھیں جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی تھی اپنے موضوع کو شروع کرنے سے پہلے، اس کا بھی مفہوم اور وہ اس آیت بھی آپ سے یہی سوال کر رہی ہے کہ آپ کا روزہ کیسا ہونا چاہیے، یعنی روزے کو کس طرح گزارا جائے تاکہ آپ متقین یعنی تقوی اختیار کر سکیں. روزے کے بھی صدف مراتب ہوتے ہیں.
جیسے اگر میں کہوں کہ ایک عام لوگوں کا روزہ جس میں میرے خیال سے میں آپ ایک عام لوگ جو ہیں وہ شامل ہو جاتے، ایک روزہ ہوتا ہے جو عارفوں کا روزہ ہوتا ہے، ایک روزہ ہوتا ہے جو متقربین اور متقیوں کا روزہ ہوتا ہے. تو روزے کے بھی مراتب ہیں. میرا روزہ اور آقا بہجت کا یا آقا خامنائی کا روزے میں میرے خیال سے کافی فرق ہوگا. تو کیونکہ میں نہ ان کی منزلت کو ہوں، نہ میرا تقویٰ اتنا ہے، نہ میری شاید معرفت اتنی ہے. تو ان روزوں کے بھی مراتب ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنے روزے کو، ایک عام شخص، ایک عام فرد اپنے روزے کو کیسے بہتر بنا سکے. اس کے لیے یہ ہے کہ دیکھیں روزے کا مطلب، روزہ تو لفظ تو ایک ترجمہ ہے، اصل لفظ تو صوم ہے. صاد واو میم صوم. صوم کے معنی ہیں یعنی روکنا. عربی میں بھی اسی لیے کیا کہا جاتا ہے الصوم هو الامساک، یعنی اپنے آپ کو باطل چیزوں سے روکنا، جس سے جو مبتلات روزہ کہلاتی ہیں، جس سے آپ کے روزہ خراب یا غلط یا ٹوٹ جاتا ہے. اچھا، یہ روزے روشن ہے کہ ایک روزہ ہوتا ہے جو صحیح ہوتا ہے، اور ایک روزے کے بھی دو مرحلے ہوئے، ایک روزہ صحیح روزہ اور ایک روزہ جو قبول ہو جائے روزہ. قبول سے میری مراد جس سے آپ اثرات اس کے حاصل کر سکیں. جو روزے کے اصل اثرات ہیں وہ آپ کے جسمانی روحانی طور پر آپ کو وہ حاصل ہو سکیں. تو روزے کے اگر آپ کا روزہ صحیح ہوگا تو آپ سیکنڈ مرحلے میں داخل ہوں گے، یعنی قبول ہونے والے مرحلے میں داخل ہوں گے. اگر آپ کا روزہ ہی صحیح نہیں ہے. بہت خوبصورت بات کہ میں کال لینا چاہوں گی زہرا. جی ضرور. السلام علیکم. السلام علیکم. رمضان مبارک. رمضان مبارک جی. کون بہن ہماری کہاں سے؟ جی میں طاہرہ بول رہی ہوں دلی سے. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہن کیا کہنا چاہیں گی؟ میں آپ کے سوال کا جواب دینا چاہتی ہوں. جی ضرور. ہاں جی، یہ دفتر البقیع میں ہے. بہت شکریہ. آپ نے اپنا نام سارا بتایا. طاہرہ نقوی. ساحرہ نقوی. جی طاہرہ نقوی. بہت شکریہ بہن آپ کا. آپ ہمارا پروگرام دیکھتی رہیے. وعلیکم السلام. بہت شکریہ. جی زہرا، آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ اپنے آپ کو باطل چیزوں سے روکنا ہی تقویٰ ہے. تو اس خوبصورت بات کے ساتھ جانا چاہیں گے ہم آپ کی بھی آپ کو ظاہر پروگرام میں دعوت دیں گے اور تکلیف دیں گے اور آپ کے علم سے فیضیاب ہوتے رہیں گے. تو ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. السلام علیکم. کون ہمارے ساتھ؟ ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن ہماری؟ میں بات کر رہی ہوں. جی کیسی ہیں بہن؟ ٹھیک ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، آپ سب کی دعائیں ہیں. جی آپ سوال کا جواب دینا چاہیں گی؟ جی میں سوال جواب دینا چاہوں گی. جنت البقیع میں. بہت شکریہ. بہت شکریہ. سلامت رہیے. اور ظاہر ہے ہمارے آپ ظاہر کالر ہیں، ریگولر کالر ہیں. تو سحر میں آپ سے پوچھنا چاہیے، یہ اتنا سوال ہے اور اس کے جواب بھی ظاہر اتنا ہی خوبصورت ہے، تو ہمارے ناظرین کو اس کے صحیح جواب کے اس میں کیا آپ انعام دینا چاہ رہی ہیں؟ صدف، ہم دونوں کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر سال رمضان میں جو ہے ایک دلچسپ سا کوئز بھی چلتا رہے. اس سے یہ ہے کہ معلومات میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے ایک تھوڑی دلچسپی بھی پیدا ہو جاتی ہے. اور چونکہ رمضان کی وجہ سے بھوک اور پیاس کا سلسلہ بھی جاری ہوتا ہے، اس میں تھوڑا سا جو ہے ایک یوں کہہ لیجیے کہ تھوڑی سی تری پیدا ہو جاتی ہے. تو بالکل یہی ہے کہ ہمارے جو بہن بھائی اس میں شرکت کریں گے اور جن کا جواب درست ہوگا انشاءاللہ ہم ان کو ایک سرپرائز گفٹ ہے ہماری طرف سے جو ان کو دیا جائے گا. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو 30ویں روزے میں یا 29ویں روزے میں جو ہے، بلکہ 29ویں میں، کیونکہ ہم 30ویں کا ہمیں ظاہر ہے کہ نہیں ہوتا شور کہ وہ ہو پائے گا کہ نہیں ہوگا. 29 رمضان کو جو ہے ہم اس کو ڈکلیئر کر دیں گے کہ کون ہمارا ونر ہے. قرآن اندازی کریں گے اگر زیادہ جوابات جو ہے وہ ہمیں صحیح ملتے رہے، اور آپ کو انشاءاللہ ہم جواب بھی پروگرام کے اینڈ پہ بتا دیا کریں گے کہ کون سا جواب جو ہے وہ درست ہے.
تو آپ پلیز شامل صحیح ہے. ہوتے رہیے. اچھا سحر, آپ کو شاید یاد ہوگا کہ لاسٹ ایئر ہمارا یہ تھا کہ ہماری جتنی کالرز ہمارے بہن ہو چاہے بھائی ہو, جتنے کالز کریں گی اتنی ہی دفعہ ہم قرآن میں ان کا نام ڈالیں گے. کیا اس دفعہ بھی اسی طرح ہے؟ جی اس طرح ہی ہوگا, جتنا دفعہ کال کریں گے اتنی دفعہ نام آئے گا, اور ظاہر ہے کہ جتنی دفعہ کال کریں گے اتنی دفعہ چانسز جو ہیں پھر ظاہر ہے ان کی قرآن اندازی میں نام نکلنے کے بڑھ جائیں گے انشاءاللہ. جی ہم خوش آمدید کہتے ہیں سب سے پہلے اپنی بشرا صاحبہ کو, اور ساتھ ساتھ کال بھی کا سلسلہ بھی جاری ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ بشرا شیخ صاحبہ, ڈرماٹولوجسٹ ہیں اور ماشاءاللہ آپ کی جانی پہچانی شخصیت ہیں. بشرا, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ وعلیکم السلام. رمضان مبارک. بہت مبارک. اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, ہم لیتے ہیں. جی ہاں, تو تھوڑا سا میں ڈیٹیل کروں گی, تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے. آئی ایم ناٹ اے ڈرمیٹولوجسٹ, میں بیوٹی سائٹ سے اسکن کنسلٹنٹ ہوں اور بیوٹی کنسلٹنٹ ہوں. اچھا, میں معذرت چاہتی ہوں, میرے پاس جو ٹیکس آیا ہے تو اس میں جو چیز لکھی تھی تو وہ میں نے بول دی ہے. آپ سے معذرت خواہ, ایک کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بہن ہماری کہاں سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. غضب بہن, یا علی السلام مدد. آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں پیر مولا علی مدد. جی بھائی بہت بہت السلام علیکم یا علی السلام مدد. بہت شکریہ بھائی, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جنت البقیع مدینہ منورہ میں. ٹھیک ہے بھائی, آپ اپنا نام بتانا پسند کریں گے؟ نام محمد اشتیاق بٹ. محمد اشتیاق بٹ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے بہن, اور پاک پروردگار آپ کو ترقی عطا فرمائے, اور اس رمضان مبارک کے مہینے کے پاک پروردگار ہمارے آنمائے معصومین کے صدقے سے اس وبا سے تمام انسانوں کو محفوظ رکھے, اور بالخصوص شان حیدر محفوظ رکھے, اور جہاں جہاں بھی عزاداری ہے مولا کائنات ہو رہی ہے, پاک پروردگار محمد اور آل محمد کے صدقے سے تمام لوگوں کو محفوظ فرمائے. خدا حافظ یا علی اللہ. خدا حافظ یا علی مدد. بہت شکریہ, جزاک اللہ. جی صاحب. بالکل, ہمارے ساتھ موجود ہیں بشرا شیخ صاحبہ جو کہ بیوٹی کنسلٹنٹ ہیں. اسکن کی کنسلٹنسی کے بارے بھی سے کی جا سکتی ہے, اور ہم آپ کی خوش آمدید کہیں گے, لیکن میرا خیال ہے جواب زیادہ آنے لگ گئے ہیں صدف سوالوں کے. آپ فون لینا چاہیں گی یا بات کریں ہم بشرا سے؟ بشرا آپ کی کیا اجازت ہے؟ جی آپ پلیز کال لیجئے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بہن ہماری کہاں سے؟ جی میں آپ کی بہن کے طرف تنقید بات کر رہی ہوں. جی خوش آمدید کہتے ہیں. بہن آپ جواب دینا پسند کریں گی؟ جلدی آپ کیجیے گا, وقت بہت مختصر ہے ہمارے پاس. جی میں جنت البقیع کے میں میرے پیارے آقا محمد زین العابدین علیہ السلام باقر علیہ السلام. بہت بہت شکریہ جی, یہ سلامت رہیے. ہم نے آپ کا جواب نوٹ کر لیا. انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں ہم یہ اس کا صحیح جواب بھی بتائیں گے, اور آپ کے نام بھی ہم نوٹ کر رہے ہیں. چلتے ہیں بشرا کی طرف. جی سحر. ہاں جی بشرا, بڑے امپورٹنٹ ہے رمضان, اور جو جسے کہتے ہیں کہ ہم کوارنٹائن میں ہیں, یوں کہہ لیجیے کہ لاک ڈاؤن میں ہے. کچھ چیزیں اچھی لاک ڈاؤن کی یہ ہیں کہ ایک تو پولوشن تھوڑی کم ہو گئی, اور گھروں میں رہ کر ہم پولوشن کی طرف جو ہے وہ زیادہ ایکسپوزڈ نہیں ہیں, سن جو ریزز ہیں ان کی زیادہ ایکسپوز نہیں ہیں. تو آپ کیا کہیں گی کہ یہ جو لاک ڈاؤن ہمارا گھروں میں بیٹھنے کا جو سلسلہ ہے, یہ ہماری اسکن کے لیے بہتر ثابت ہو رہا ہے, اور ہم اگر ہم ظاہر فریش ایئر نہیں لے پا رہے اس حساب سے, تو کیا ہمیں ایسی ترکیب استعمال کرنی چاہیے کہ ہماری اسکن پہ اس کا بہتر اثر ہو؟ دیکھیے السلام علیکم سحر, سب سے پہلے آپ کو رمضان مبارک, اور جو بھی سب دیکھنے والے ہیں ان سب کو میری طرف سے بہت بہت رمضان المبارک. دیکھیے میں اپنے آپ کے سوال کے جواب میں یہ کہوں گی, دیکھیے لاک ڈاؤن سے ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کا ایفیکٹ کوئی اسکن پہ پڑ رہا ہے. جو آپ اس زمانے میں جائیے, اگر آپ پرانے زمانے کی بات کریں گے تو اس وقت کوئی بیوٹی سیلونز یا اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی تھیں, اور پھر بھی لوگوں کی اسکن فریش ہوتی تھی, کیونکہ وہ اپنی ڈائٹ, اپنے کھانے پینے کا, ان کے ہر ٹائمنگز, ان کا ہر چیزیں وہ ہوتی تھیں. اور یہ لاک ڈاؤن کے یہ ہونے کے باوجود ہمیں صرف یہ چاہیے کہ ہم اپنا کھانے پینے کا خیال رکھیں,
بے شک ڈیورنگ دا رمضان ہم کچھ ایسی چیزیں وہ چیزیں کھائیں وہ چیزیں پئیں وہ اپنے کھانے پینے کے علاوہ اپنی ڈائٹ میں ان چیزوں کو شامل کریں جو ہمیں پوری طریقے سے انرجی دیں، جو ہمیں جیسے ہماری اسکن، کیونکہ ہم سارا دن کچھ کھا پی نہیں سکتے، کچھ اس طرح نہیں، سحر کے بعد ہمارا مغرب کے ٹائم پہ افطاری کے ٹائم پہ بھی ہماری وہ چیزیں شامل ہونے چاہیے جو ہماری انرجی کو بہت زیادہ کم نہیں کریں. تو پانی پینا کا یہ بالکل آپ نے بجا فرمایا بشرا کہ ایسی چیزیں ہمیں لینی چاہیے کہ جو انرجی کو ہماری کم نہ کریں. بعض اوقات رمضانوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ ڈی ہائیڈریشن بہت بڑھ جاتی ہے، پانی اس مقدار میں نہیں پیا جا رہا ہوتا ہے، جس سے ظاہر ہے اسکن پہ بھی فرق پڑتا ہے اور آپ کی صحت پہ بھی اثر انداز ظاہر ہے ہو رہا ہوتا ہے. تو آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتانا چاہیں گے کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت مختصر ہے. جی بالکل ضرور، کیونکہ دیکھیے سب سے پہلے تو سب کو یہ پتہ ہے کہ واٹر ہیلپس ریگولیٹ آور باڈی ٹیمپریچر. تو اس کے علاوہ لوبریکیٹ جوائنٹس، یہ ہمارے جوائنٹ کو بھی لوبریکیٹ کرتا ہے، اور پانی ہی ہمارے جسم کے اندر ہر اس چیز کو برابر کرتا ہے. ہماری جو ویسٹ ہوتی ہے اس کو بھی ہیلپ کرتا ہے، ہماری باڈی کے جو پارٹس ہوتے ہیں ان کے جوائنٹس، ان کے سیلز کو، ہر چیز کو قوت مدافعت بھی دیتا ہے. اور ان چیزوں کے بارے میں پانی کے علاوہ صرف خالی پانی ہی ہمیں طاقت نہیں دیتا، ہمیں پانی کے علاوہ وہ مشروبات یا گرم پانی کا استعمال یا وہ ٹی اور کافی جو کیفین چیزیں ہوتی ہیں ان کو ختم کر کے ہم کچھ ایسا ہربل ڈرنکس ڈیورنگ دا رمضان، ہمیں ہربل ڈرنک کا استعمال بہت زیادہ کرنا چاہیے. اور جیسے کہ افطاری کے ٹائم پہ کھجوریں وغیرہ کھائی جاتی ہیں، تو آپ کھجور کو خالی کھجور نہیں کھائیے، آپ ہمیشہ اس کی گٹلی نکال کے اس کے اندر بادام رکھ کے کھائیے، ای اور بی بھی مل سکتا ہے جس سے. چلیں بہت شکریہ آپ کا. آپ واقعی ابیات پہ تھی، کام پہ تھی، اور آپ نے بریک لی اور ہمیں بہت ہی اچھی معلومات فراہم کی. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے علم سے آگے بھی فیضیاب ہوتے رہیں گے. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ. بہت شکریہ بشرا. جی صدف کال ہے کوئی آپ کے پاس؟ جی ہیلو السلام علیکم. جی کال ڈراپ ہو گئی ہے. اب ناظرین سے گزارش ہے اب آپ جو ہے کال کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں، سوال کا جواب دے سکتے ہیں. جیسے کہ سحر بہن نے ہمیں بتایا کہ انشاءاللہ تعالی رمضانوں کے مہینے، رمضان کے آخری دنوں میں جو ہے جب رمضان ختم ہونے لگیں گے تو انشاءاللہ تعالی ایک قرآن کے ذریعے خوش نصیب کا نام نکالا جائے گا، ایک سرپرائز گفٹ دیا جائے گا. السلام علیکم. جی بہن، میں ایک نعت پڑھنا چاہ رہی ہوں، اگر اجازت ہو. بہت مختصر سا ہمارے پاس وقت ہے، اگر آپ 2 اشعار پڑھ کر اپنا حصہ ڈالنا بہن تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی. یا رسول اللہ نا یاد آتا ہے، یا رسول اللہ مدینہ یاد آتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. یاد آیا، بہت خوب بہت خوب وہ بہت خوب. اذانے وہ نمازیں وہ صلاۃ و سلام، وہ شام و سحر کا نظارہ یاد آتا ہے، بے شک بے شک. مدینہ یاد آتا ہے. صلی اللہ محمد وعلی محمد وجل فرجاؤں. بہت خوبصورت اشعار، واقعی وہ نظارے اور ان جگہوں کی کیا کہنا ہے. سحر ماشاءاللہ واقعی ان بہن نے کتنا خوبصورت منظر پیش کیا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور صدف چونکہ ظاہر ہے کہ ایسے تمام جو مقامات ہیں جس میں ہمارا ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ کہہ لیجیے مسجد نبوی کہہ لیجیے، مکہ مکرمہ کہہ لیجیے، کربلا کہہ لیجیے، ہم نجف اشرف جانا چاہتے ہیں، تو وہ سب چیزیں اس وقت چونکہ ظاہر صافت کی وجہ سے، وبائی آفت کی وجہ سے کلوز ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک جو ہمارے اوپر جو نافذ کیا اللہ تعالیٰ نے، یوں کہہ لیجیے کہ ایک لاک ڈاؤن، ایک قید کہہ لیجیے نافذ کی، تو اس کا جی مقصد بھی ہمیں بالکل. کچھ دکھانا تھا. اور دیکھیں کہ ہم ابھی اور بھی زیادہ محبت تڑپ اپنے دلوں میں محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا بے بس نہیں شک چلتا کہ ہم مولا کے روزے پر جو ہے وہ پہنچ جائیں، خیالوں ہی خیالوں میں، تصورات میں ہم وہاں پر پہنچ جاتے ہیں. ہماری محبت میں بے شک. وہاں پہ فزیکلی نہ ہونے کی وجہ سے ذرا سے بھی کمی نہیں آئی، بلکہ جوش و ولولہ اور عقیدت جو ہے جو اور مزید بڑھ. اور بڑھ گئی. بے شک. ایک کال ہے، کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہماری کون بہن کہاں سے؟ جی میں سرمت بات کر رہی تھی لندن سے، مشم سے.
जी सरवत, आप जवाब देना चाहेंगी? जी शुक्रिया बहुत बहुत। मेरा जवाब है जन्नतुल बकी, मदीना मुनव्वरा, इसका जवाब है। बहुत शुक्रिया, आपका नाम भी नोट कर लिया और आपका जवाब भी नोट कर लिया है। इंशाल्लाह ताला आप हमारे रमज़ानों में आप हमसे जो है रोज़ाना आप इसी तरह जुड़े रहिएगा और हम रोज़ाना एक सवाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। और जाहिर है ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, ये छोटी छोटी काविशें होती हैं कि जिन लोगों को इनके जवाबात नहीं पता उनको पता चल जाए। हालांकि मैं समझती हूँ हर मोमिन को, हर मुसलमान को इसका जवाब आता होगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बहन हमारी कहाँ से? मिसेस अब्बास, आपको खुशामदीद कहते हैं। अभी मैं देख रही थी प्रोग्राम और सिस्टर बता रही थी कि खजूर की गुठली निकाल कर तो उसमें बादाम रख के खाया जाए। तो बेसिकली पूछना था कि बादाम को पील करके खाना है कि विदाउट भी कर सकते हैं? इंशाल्लाह ताला हम उनसे इसका पूरा मुकम्मल जवाब भी सुनेंगे। आगे हमारे प्रोग्राम आप रमज़ानों में देखती रहिएगा। मेरा और सहर का और मेहमानों का साथ रहेगा मंडे टू थर्सडे। इंशाल्लाह ताला हम मुख्तलिफ प्रोग्राम में अपने मुख्तलिफ मेहमानों को लेते रहेंगे। और ये मैंने आपका जो है सवाल नोट कर लिया, इसका जवाब इंशाल्लाह ताला बिल्कुल सही तौर पर जो है आपको कल के प्रोग्राम में मैं ज़रूर बताऊंगी। बहुत शुक्रिया बहन। जी सहर। बिल्कुल हमारे साथ जो मेहमान हैं हमारे शामिल रहा करेंगे इंशाल्लाह। ज़ाहिर है आगाज़ जो है वो रमज़ान है, तो इसको सेटल डाउन होते हुए तमाम मेहमानों को और उनको भी जस्ट होते हुए हमारे साथ थोड़ा फ़ैमिलियर होते हुए टाइम लगेगा। लेकिन इंशाल्लाह आप देखिएगा कि हमारे आने वाले दिनों में जो है वो आपके ज़हनों में कोई सवाल होंगे तो आप बाआसानी पूछ भी सकेंगी और अगले दिन जो है इसमें कोई देरी भी नहीं होगी। अगले दिन जो है वो आपको जवाब भी उनका मिल जाएगा। तो मैं यही बात सदफ में कर रही थी कि हमारे नाज़रीन जो इस वक़्त रोज़े से यकीनन होंगे और उनका तमाम दिन जो है वो इबादत में गुज़रता है। और ये बात बहुत ही ज़्यादा एक काबिल गौर है कि इनकी इबादतों में इज़ाफ़े की एक वजह हमारा हिदायत टेलीविज़न भी है। बाज़ औक़ात आप काम में मसरूफ़ हैं और आपके कानों में पड़ रही हैं वो दुआएँ, वो ज़ियारात और वो कुरानी आयात जो कि आपकी इबादत का हिस्सा बन जाएँगी। रोज़े क़यामत आपकी जज़ा का जो मिक़दार है इनकी वज़ह से बढ़ा दी जाएगी कि आप हालत इबादत में थे। और ये जो क्रेडिट है ये हिदायत टीवी को ही जाता है कि 24/7 जब आपकी आँख खुले, सोते में भी जब आपके पास टाइम ना हो, आप काम कर रहे हैं, आप बहुत तेज़ी के साथ जो है वो हंडिया में चम्मच हिला रही हैं, आप मशगूल इबादत हैं। ये जो आपकी जो लफ्ज़ पढ़ रहे हैं, जो मुबारक आयात पढ़ रही हैं, इसकी वजह से आप मशगूल इबादत हैं। बेशक। और सहर हमेशा हिदायत टीवी की कोशिश होती है, चाहे रमज़ान का महीना हो, चाहे दूसरे मुक़द्दस महीने हो, तो उसी हिसाब से हम प्रोग्राम को तश्कील दें। तो सहर आप बताना पसंद करेंगी, मेरा और आपका काफ़ी पुराना साथ है ज़ोरे हिदायत के हवाले से, तो आप उस कोने में बैठी हैं, मैं इस कोने में बैठी हूँ, तो किस तरह महसूस हो रहा है आपको आज? बिल्कुल, देखें अगरचे हम इस वक़्त हमेशा जो है वो अल्लाह के करम फ़ज़ल से हम स्टूडियो में इकट्ठे ही हुआ करते थे और दौरान ब्रेक जो है वो हम बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस कर लिया करते थे। लेकिन अभी सदफ अपने घर में हैं जो मुझसे काफ़ी दूर है और अगरचे हमारा शहर एक ही है लेकिन हम एक-दूसरे से घरों फ़ासले में काफ़ी दूर हैं। और लेकिन फिर भी देखिए कि ये अच्छा एक एहसास है कि हम अपने-अपने घरों में बैठकर भी जो है वो नाज़रीन के साथ जो है वो इस रमज़ान को मना पा रहे हैं। बल्कि अब एक चीज़ कॉमन हम में और नाज़रीन में हो गई सदफ कि वो भी अपने घरों में बैठे हैं और हम भी अपने घरों में बैठे हैं। तो हम स्टूडियो में नहीं हैं। तो ये चीज़ हमें कॉमन हो गई और अब थोड़ा-सा जो रह गया था फ़र्क वो भी ख़त्म हो गया है। बेशक, जैसा कि आपने बताया कि बहुत सारी चीज़ें हम ब्रेक में डिस्कस कर लेते थे, लेकिन अब ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है परवरदिगार का, आप भी बहुत अच्छे ज़ाहिर है एक्सपीरियंस आपको हो गया है हर चीज़ का और बहुत अच्छी तरह से आप मेज़बानी सरअंजाम देती हैं। तो सहर आज की रेसिपी का मुझे बहुत इंतज़ार, आप बड़ी अच्छी रेसिपी लेकर आती हैं, मुझे बहुत आपकी रेसिपी का इंतज़ार है। आज क्या पका रही हैं, हमारे नाज़रीन को क्या मशवरा दे रही हैं?
बिल्कुल सदफ पकाने में आपको पता है कि वही फिर बात आ जाती है कि टिपिकल सी इफ्तारी होती है यूजुअली हमारी पकौड़ों और चाट के साथ और इस तरह की जो तमाम चीज़ें हैं उनके साथ। लेकिन आज मैं जो है वो आज रेसिपी नहीं मैं बता पाऊँगी, मैं इंशाल्लाह कल ज़रूर रेसिपी नाज़रीन की खिदमत पेश करूँगी। मैंने एक छोटा-सा सिलसिला शुरू किया है, मैं करने की कोशिश कर रही हूँ सदफ, चूँकि ऑब्वियसली हम आमने-सामने नहीं हैं इसलिए आपसे डिस्कस नहीं उसको कर सकी कि जैसा कि हमारी ज़ाकिरा साहिबा ने भी खुतबा शाबानिया का ज़िक्र किया था कि ये जी बहुत ही एक वसी इसमें जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रहमत भरे महीने के बारे में, जो कि ख़ास तौर पर खुदा ताला का महीना है और हम उसके मेहमान हैं, तो उसके बारे में जो है उन्होंने क्या कि बहुत वुसअत रखा है और इसको सुनकर आपकी जो क्लियर हो जाता है विजन अबाउट रमज़ान के रमज़ान हमसे क्या चाहता है, अल्लाह ताला रोज़ों के सिलसिले में अपने बंदों से, रोज़ादार से क्या चाहता है। तो कल मैंने जो डिस्कस नहीं किया था बल्कि मैंने इसकी तकरीबन जो 29 इसकी पॉइंट्स थे वो मैंने बताए थे नाज़रीन को कि खुतबा शाबानिया के। तो कुछ पॉइंट्स काफ़ी लंबा है जैसा कि आप जानती हैं, तो इसके कुछ पॉइंट्स हर रोज़ मैं उनको बता दिया करूँगी ताकि हम उसको ज़हन नशी कर सकें और जो हमारे हमें एक रोज़ादार को जानना चाहिए रोज़े के मुतालिक और उसकी असल रूह के मुतालिक, वो हमें खुतबा शाबानिया से जो है वो आसानी से मिल जाएगा। इसमें हमें क्या-क्या करना चाहिए, एक रोज़ादार होने की हैसियत से हमें क्या-क्या करना चाहिए। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें फरमाया कि जो इंसान भी सिला रहम करेगा तो खुदा क़यामत में अपनी रहमत से उसे नवाज़ देगा। यानी कि इस ख़ास महीने में जो है इंसान सिला रहमी तो वैसे ही अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, लेकिन अगर सिला रहमी इस महीने में की जाएगी तो अल्लाह ताला जो है क़यामत के रोज़ ख़ास तौर पर अपनी रहमत का साया उसके ऊपर किए रखेगा। और फरमाया कि जो शख्स भी माह मुबारक रमज़ान में लोगों से अपने शर और फ़साद को दूर रखेगा तो अल्लाह ताला रोज़े क़यामत अपने गुस्से और ग़ज़ब को इससे दूर रखेगा और अपनी रहमत उस पर रखेगा। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबानिया में फरमाया कि जो आदमी भी माह रमज़ान में मुस्तहब नमाज़ें पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसे आतिशे दोज़ख से महफूज कर देगा। अब इससे बेहतरीन अयाम और कौन से हो सकते हैं कि जिसमें आप नवाफिल पढ़ना चाहें, जिसमें आप मुस्तहब नमाज़ें पढ़ना चाहें अपने फ़राइज़ के अलावा, और आपकी एक-एक नमाज़ की एक-एक रिकात जो है आपके लिए जहन्नम की आग की ढाल बन जाए। तो इससे बेहतर दिन और हमारे पास कौन से आ सकते हैं। फिर जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबा में फरमाया कि माह रमज़ान में जिस किसी ने भी वाजिब काम अंजाम दिया तो उससे 70 गुना सवाब मिलेगा। देखिए वाजिब हमें अदा करना ही करना है, हमें जज़ा दे ना दे, हम पे ही एज़ इंसान ये वाजिब करार दे दिया गया कि हमें अपने वाजिबात को अदा करना है, नमाज़ पढ़नी है, रोज़ा रखना है, हज के काबिल है तो हज करना है। लेकिन कितना मेहरबान है सदफ वो परवरदिगार, कितनी उसकी मोहब्बत की इंतहा है कि वो वाजिब चीज़ों के अंदर से भी हमारे लिए 70 गुना जो है वो सवाब निकाल रहा है। तो इससे हालांकि बढ़कर ये देखिए सहर, हम वाजिबात अदा करके अल्लाह पर एहसान नहीं कर रहे, हमने वो तो अदा ही करना है, लेकिन उसके आप देखें ना, माँ से 70 गुना ज्यादा मोहब्बत करने वाले रब की मेहरबानी देखिए, उसका आप करम देखिए कि वाजिबात पे इतनी अताएं इतनी आता है। हालांकि ये एक फर्ज चीज है और करनी ही करनी है, ना करने पे हम गुनाहगार ठहरेंगे। लेकिन वो हमें उसमें से भी, जिसे कहते हैं कि जब हम कोई कोई जिंदगी की कोई नेसेसिटी ढूंढते हैं, कोई हमने पैकेज लिया है तो हमें वो तो लेना ही लेना है। फर्ज कीजिए हम इलेक्ट्रिसिटी लेनी ही लेनी है, लेकिन उसके ऊपर हमें कोई बोनस चीज मिल जाती है कि आपको इंटरनेट फ्री मिल रहा है, तो वो एक हमारे लिए बोनस हो जाता है। और इसी तरह से हम जब फराइज अपने अदा कर रहे हैं, दिन भर हम फराइज ही अदा करते हैं अगर देखा जाए, नमाजों के अलावा, इबादतों के अलावा। हम अगर अपने बच्चों को खाना खिला रहे हैं, वो भी एक फर्ज अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर नाफिज किया है, अल्लाह ताला ने वाजिब किया है कि हम औलाद पैदा करते हैं उनकी 100% जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। उनकी हर तरह की तरबियत, उनका खाना पीना, उनकी सेहत का ख्याल रखना, उनकी रूहानी सेहत का ख्याल रखना, ये सब हम पर वाजिब है, हम वो भी अदा कर रहे हैं। लेकिन यू नेवर नो कि मैं और आप जब बच्चों के लिए एक रोटी बना रहे होते हैं, जो कि हम समझते हैं कि हमें करना ही करना है, देयर इज नो सेकंड ऑप्शन, और हमें कोई उसमें नहीं होता कि हमें सवाब मिल रहा है, इसमें नहीं मिल रहा, हम अपनी मोहब्बत से मजबूर होकर भी बना रहे होते हैं। लेकिन परवरदिगार कितना मेहरबान है, वो एक माँ से जो है उसकी कई गुना ज्यादा मोहब्बतें हैं, और वो हमें उस पर भी सवाब दिए चला जा रहा है।
तो अंदाजा बहुत करें खूब माशाल्लाह। मोहब्बत का कि किस कदर वो अपने बंदों से जो है वो मोहब्बत करता है। मेरा ख्याल है सदफ हमारा प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, तो इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों जी में 2-3 नाज़रीन को बताते रहा करेंगे। आप सवाल का जवाब बताएंगी अब? जी, सवाल का जवाब ज़ाहिर है मैं कहना चाहूँगी कि हर मोमिन और मोमिनात और मुसलमान को पता होगा, ऑप्शन नंबर 3 है जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा। तो हमारे जितने कॉलर्स आए हमारे साथ, साकवी शामिल हुई, मोहम्मद इश्तियाक भाई थे, सरवत लंदन से थी, मिसेस अब्बास थी, और गदाए अहले बैत अलैहिस्सलाम थी, और शफा फातिमा थी। तो इन तमाम हमारे कॉलर्स ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। खुदावंद आलम आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। हमने आपके नाम नोट कर लिए। इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला जो है आपका हमारा जो है जारी और सारी रहेगा, मंडे टू थर्सडे तक इंशाल्लाह आप हमारे साथ ही रहिएगा। और आखिर में शुक्रिया के साथ साथ दुआ भी करते हैं, खुदावंद आलम आपको सलामत रखे, और ये जो मोजी बीमारी पूरी दुनिया को लपेट में ली हुई है, अल्लाह ताला इस मुबारक महीने के सदक़े में जल्द से जल्द तमाम मुसलमान और तमाम इंसानियत को इससे जल्द से जल्द छुटकारा हासिल करे। और ज़ाहिर है जितनी मुश्किलात में जो भी लोग हैं, किसी भी फ़िरक़े किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, अल्लाह ताला इस मुबारक और रहमत के महीने के सदक़े में तमाम तरह की मुश्किलात परेशानियाँ दूर फरमाए। जो लोग बीमार हैं, बीमार करबला के सदक़े में उनकी तमाम तर बीमारियों को दूर फरमाए, और जो मरहूमीन इस दुनिया से जा चुके हैं उनकी भी खुदावंद आलम तौफीकात में इजाफा फरमाए। अगले प्रोग्राम कल तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।